अम्मा बाद रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अर्सलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा वलाकिन्ना अक्सरन्नासि ला यअलमून अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मद वअला आलि सय्यदिना व हबीबिना व नबिय्यिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बना ज़िदना इल्मा या फ़त्ताह या फ़त्ताह अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल व बिका नस्तईन ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। जी क्या हाल है आप सबके? अभी तक लोगों ने ज्वाइन किया नहीं है। नादिया, निदा एंड रेशमा, खैरियत से आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, इंशाल्लाह हम क्लास स्टार्ट करते हैं, फिर लोग ज्वाइन करते रहेंगे इंशाल्लाह। जी तो हम पिछली क्लास में हम क्या बात कर रहे थे? हम बात कर रहे थे सुलह हुदैबिया की, है ना। 6 हिजरी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 28 दिन यानी 28 डेज के करीब हुदैबिया के मकाम पर रहे हैं। अब जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वापस आए हैं तो 6 हिजरी जिलहज्जा का महीना था। और कहा जाता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 हिजरी के बिल्कुल आखिर में, या कहा जाता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या तो 6 हिजरी का बिल्कुल आखिर था या 7 हिजरी का बिल्कुल शुरू था। ठीक है, यानी मुहर्रम में डिफरेंट जो बादशाह थे, मैंने पिछली दफा भी इसका एक जिक्र किया था कि हम लोग कुछ लेटर्स की बात करेंगे, खतूत की बात करेंगे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बादशाहों के नाम भिजवाए। ठीक है, तो ये या तो 6 हिजरी सुलह हुदैबिया या तो उसी साल के आखिर में ये काम शुरू हुआ, या आता है कि 7 हिजरी के शुरू में ये काम शुरू हुआ। ठीक है, इंशाल्लाह आज की क्लास में इससे बात करेंगे। हुदैबिया से रिलेटेड एक दो चीजें रह गई थी, उनको पहले टच करेंगे, फिर हम इंशाल्लाह फिर की तरफ आएंगे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात। अच्छा, हमने पहले ये बात की थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रे का ख्वाब देखा था, फिर लोगों को तैयार किया। एराबी जो थे वो उनके साथ नहीं गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते में थे, उन्होंने उन्हें खबर मिली कि खालिद बिन वलीद जो हैं वो आगे मुसलमानों का इंतजार कर रहे हैं। उस वक्त खालिद बिन वलीद जो थे वो मुसलमान नहीं हुए थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये पता चला कि खालिद बिन वलीद वहां पे इंतजार कर रहे हैं तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने वहां से रास्ता बदल दिया। अच्छा, खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु अन्हु से रिलेटेड आता है कि असवान का एक इलाका था, मुसलमान वहां रुक कर उन्होंने नमाज अदा की, जोहर की। जब नमाज अदा कर रहे थे तो खालिद बिन वलीद जो थे वो दूर से देख रहे थे मुसलमानों को, और उन्होंने सोचा कि नमाज तो बहुत अच्छा टाइम है कि मैं मुसलमानों पे अटैक करूं। ठीक है, उन्हें आइडिया था कि मुसलमान जो हैं वो बिल्कुल ही दुनिया से डिस्ट्रैक्टेड हुए हुए होंगे, उनका उनका जो पूरा रुझान है वो एक एक अपनी नमाज की तरफ होगा। तो उनको ये महसूस हुआ कि ये वक्त बिल्कुल सही है कि मैं मुसलमानों के ऊपर, जब जैसे ये लोग नमाज अपनी शुरू करेंगे मैं उनके ऊपर अटैक करूंगा। उस वक्त उन्होंने नहीं किया। जो जिस टाइम पे उन्होंने देखा, उन्होंने वेट किया कि दूसरी नमाज जब ये लोग पढ़ेंगे, यानी असर के वक्त का उन्होंने इंतजार किया अटैक करने के लिए। लेकिन हुआ क्या कि असर की नमाज के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलातुल खौफ अता की। सलातुल खौफ क्या है? सलातुल खौफ बेसिकली वो नमाज है जो कि जब आपको किसी खौफ होता है, कोई डर होता है कि अगर आप नमाज में मशगूल हो गए तो कोई मसाइल आप का सामना कर सकते हैं, कोई मसाइल आपको पेश आ सकते हैं। तो उस वक्त के लिए अल्लाह ताला ने मुसलमानों को सलातुल खौफ दी है। सलातुल खौफ के कई तरीके हैं शरीयत में। और एक तरीका ये कि इमाम एक साथ पूरी नमाज पढ़ते हैं और उनके साथ पहले आधे लोग पढ़ते हैं और फिर बाकी लोग पढ़ते हैं। अगर जैसे 2 रकात है तो मुक्तदी 1 रकात इमाम के साथ पढ़ते हैं, एक रकात खुद पढ़ते हैं, यानी 1 रकात जो है वो इमाम के पीछे पढ़ी और फिर वो वहां से हट गए, अपनी रकात पूरी कंप्लीट की।
दूसरे फिर दूसरा क्या होगा कि एक दूसरा दो ग्रुप्स बनेंगे। इसमें पहला एक ग्रुप एक रकात पढ़ेगा इमाम के साथ, फिर दूसरा ग्रुप दूसरी रकात पढ़ेगा इमाम के साथ, और बाकी जो एक एक रकात है वो अपनी वो खुद पूरी करते हैं। ठीक है। तो इससे क्या होता है कि पूरा ग्रुप जो है डाइवर्टेड नहीं होता, सिर्फ एक तरफ वो उसका रुझान नहीं होता। इसमें हम ये देखें कि नो डाउट हालत जंग में भी नमाज फर्ज है, लेकिन और साथ में ये भी देखें कि जमात से है। ऐसा नहीं है कि दो लोगों ने पहले पढ़ ली, दो लोगों ने बाद में पढ़ ली। जमात की कितनी अहमियत है, एंड ऑफ कोर्स नमाज की, फर्ज नमाज की तो किसी हाल में छोड़ने का वो है ही नहीं इसका, है ना। लेकिन साथ में क्या है कि अगर आप जंग में भी नमाज पढ़ रहे हैं, आप अगर जमात से नमाज पढ़ रहे हैं, तो साथ असबाब लेना जरूरी है, असबाब लेना चाहिए। और हमारी शरीयत ने हमें तरीके बताए हैं, आसानियां दी हैं, है ना। ये नहीं कि सब कुछ छोड़ के अल्लाह ताला के की इबादत कर रहे हैं कि अल्लाह से बचा लीजिए, है ना। बल्कि असबाब इख्तियार किए और नमाज पढ़ी। यानी कि आपको पता है कि सामने दुश्मन है, लेकिन आपने फिर भी क्या किया, सब छोड़ दिया, नमाज शुरू कर ली अपनी से, बस अब अल्लाह ताला बचाएंगे। हमने पहले भी ये बात की थी कि असबाब प्लस तवक्कल, ये दोनों चीजें एक साथ बहुत जरूरी हैं। खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि वो ऐसा वक्त था कि जब अल्लाह ताला ने उनके दिल में ईमान का बीज डाला। फिर उस यानी कि उनको इस बात का एहसास हुआ कि ये तो मेरा अपना एक आइडिया था, मैंने किसी से शेयर नहीं किया, लेकिन क्या था कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों के दिल में ऐसी चीज डाल दी। यानी क्या है वो कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को सात असबाब नहीं, निदा, यानी कि अगर आप तवक्कल कर रहे हैं तो उसके साथ असबाब में, यानी तवक्कल प्लस असबाब। ठीक है। तो अल्लाह ताला तो बहरहाल खालिद बिन वलीद को क्या हुआ कि मेरा एक आइडिया था, मेरे दिल की एक बात थी, लेकिन मुसलमानों तक अल्लाह ताला ने पहुंचा दिया। तो इसका मतलब क्या है कि अल्लाह ताला जानने वाले हैं। तो ये वो वक्त था जब उनके दिल में एक ईमान की समझे एक बीज डाला गया। फिर इसके बाद हुदैबिया पर पड़ाव किया, मुसलमानों ने डेलीगेट्स आए बात करने, और हमने ये बात की थी कि किस तरह से डेलीगेट्स आए, अबू जंदल का हमने पूरा वाकया पढ़ा था। और फाइनली एक ट्रीटी जो कि सुलह हुदैबिया थी वो साइन हो गई। उससे पहले हमने बात की थी बैत रिजवान की भी, कि हमने क्या कहा था कि उस्मान रजी अल्लाह अन्हु की वजह से जो सहाबा कराम ने बैत ली थी, साहबा कराम ने हुआ क्या था कि उस्मान रजी अल्लाह अन्हु वहाँ मक्का गए थे, और ये अफवाह फैल गई थी कि उनको मार दिया गया है, उनको कत्ल कर दिया गया है। तो उसके लिए उन्होंने साहबा कराम ने बैत ली। ठीक है। अ, हुआ क्या था कि उनको ऑफ कोर्स वो एक रूमर था, एक अफवाह थी, कुछ हुआ, कोई इनको कत्ल नहीं किया गया था। लेकिन जब वो मक्का में थे तो कुरैश ने उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को ऑफर की थी कि आप उम्रा कर लें, यानी अब आप अकेले आ गए हैं तो हम आपको इजाजत दे दें कि आप उम्रा कर लें, तवाफ कर लें। लेकिन उस्मान रजी अल्लाह अन्हु ने ये ऑफर रिजेक्ट कर दी थी कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर उम्रा नहीं करूंगा। अब जब वो वापस आए तो कुछ टाइम लग गया उनको आने में। तो उनके आने पे सहाबा कराम ने फरमाया कि ये उम्रा कर कर आए हैं। इस पे इतनी अच्छी बात सीरत निगारों ने लिखी है कि अपने देर से आने वाले साथियों से रिलेटेड अच्छा गुमान रखना, और बहुत प्यारा उसूल निकाला है कि, और सबसे बढ़कर क्या है कि लीडर कैसा होता है। जब उनको देर हुई तो साहबा कराम ने फरमाया कि वो उम्रे के लिए रुक गए हैं। उनके दिल में ये बात आई कि उस्मान रजी अल्लाह अन्हु जो है उनको टाइम इसलिए लग गया क्योंकि वो वहां पे उम्रा कर रहे हैं। और लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अच्छा गुमान क्या था कि नहीं, मैं उन्हें ट्रस्ट करता हूँ कि वो उम्रा करके नहीं आएंगे। और उस्मान रदी अल्लाह अन्हु ने वापस आकर जब ये सुना तो फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा जानने वाले हैं मुझे, और अल्लाह की कसम अगर मैं एक साल भी वहां रह लेता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले उम्रा नहीं करता। ये वो मोहब्बत और ट्रस्ट था एक लीडर का अपने साथियों पर, है ना। और ऐसे ही आपस में मोहब्बत का ताल्लुक होना चाहिए, बदगुमानी वाली चीज नहीं होने चाहिए। देखिए सहाबा हैं, उसके बावजूद किस तरह से शैतान का ने उन्हें बदगुमान करने की कोशिश की। ये अब हम देखें कि चाहे हम अपने घरों में ही देखें, दो बहनें एक साथ रह रही हो, नंद भाभी साथ रह रही हो, देवरानी जेठानी साथ रह रही हो, लेकिन शैतान की क्या कोशिश होती है, बदगुमान करना, है ना। तो हमें इन चीजों का आइडिया होना चाहिए कि कहाँ शैतान हमें किस तरफ लेके जा रहा है।
है ना। बदगुमानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, और हमें हमने वो सुना भी है कि 70 बार अच्छा गुमान करें इससे पहले क्या बदगुमानी करें। राइट, तो इस तरह की बातों से जितना हो सके अवॉइड करना चाहिए। फिर बहरहाल कुरैश के डेलीगेट्स के साथ पैक्ट साइन हुआ और वापसी में सूरह फत नाजिल हुई। ये हमने सारी बातें पिछली क्लास में भी की थी, कुछ इसमें से रिविजन किया है, कुछ मैंने आपको एक्स्ट्रा चीज बताई थी। अच्छा, अब उसके बाद सुलह हुदैबिया से आउटकम्स क्या निकले। सुलह हुदैबिया तो हो गई, लेकिन उसके क्या फवायद थे, क्या उसके आउटकम्स थे। इमाम जोहरी रहीमुल्लाह, जो कि एक ताबई है, ठीक है, जो लोग जिन्होंने तफसीर पढ़ी है, उन्होंने इमाम ज़ुहरी का नाम पढ़ा होगा तफसीरों में। तो वो एक ताबई हैं, फरमाते हैं कि मुफस्सिरीन हैं वो, बड़े बड़े उलमा ने इनकी बात पर बहस की है कि फतह मक्का बड़ी फतह थी या सुलह हुदैबिया। अक्सरियत का इस पे इजमा है कि सुलह हुदैबिया ज्यादा बड़ी फतह थी। यानी क्या बहस क्या है कि फतह मक्का ज्यादा बड़ी बात थी, ज्यादा बड़ी जीत थी, या सुलह हुदैबिया। ज्यादातर जो उलमा हैं वो फरमाते हैं कि सुलह हुदैबिया ज्यादा बड़ी फतह थी, और इमाम जोहरी भी यही फरमाते हैं कि कोई भी फतह सुलह हुदैबिया से बड़ी फतह नहीं थी, क्योंकि उसने बेसिकली सारे दरवाजे खोले। ठीक है, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद नशो अशात शुरू हुई। हम उसे डिस्कस करेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या काम किए। सारा जजीरा अरब में क्या हुआ कि दरवाजे खुल गए, और उसके बाद बड़े बड़े सहाबा कराम ने इस्लाम कबूल किया। खालिद बिन वलीद, उस्मान बिन तलहा, अमर बिन अल-आस रदियल्लाहु अन्हुम, ये सब वो थे जिन्होंने सुलह हुदैबिया के बाद इस्लाम कबूल किया। ठीक है, बेसिकली खुद कुफार कुरैश जो थे, उनको भी साइकोलॉजिकल डिफीट हुई। और इसके बाद जो लोग इसमें निकले थे, सारी परेशानी के बाद, सारी परेशानियों के बावजूद आगे बढ़े थे, तो अल्लाह ताला ने इनको बोनस के तौर पे एक एक्स्ट्रा फतह दी। और फतह क्या थी? खैबर की फतह। अल्लाह ताला ने सूरह फत में फरमाते हैं, वादकुमुल्लाहु मगानिम कसीरतन ताखुजूनहा, यानी कि हम तुम्हें एक जबरदस्त जखीरा देंगे वॉर बूटी का, माले गनीमत का, और आप इसे हासिल करेंगे। और यही हुआ कि जब उन्होंने बनु नजीर के ऊपर अटैक किया, तो उन्हें जबरदस्त फतह हुई। वहां से जो माले गनीमत मिली, जो वॉर बूटी मिली, वो कहीं और से नहीं मिली। जिलकादा 8 हिजरी में हुआ ये कि खुद ही कुरैश ने सुलह हुदैबिया को तोड़ा। 10 साल का कॉन्ट्रैक्ट था, लेकिन 6 हिजरी में कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ, और कुछ अरसे बाद ही कुरैश ने अम, उसको तोड़ दिया। और इस वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि, और यही वजह थी, जब सुलह हुदैबिया टूटेगी, जब सुलह हुदैबिया के पैक्ट को जो कुरैश इसमें गड़बड़ करेंगे, उसको तोड़ेंगे, तो यही वजह बनी थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का की तरफ जाएंगे। यानी देखिए, सुलह हुदैबिया को फतेह मक्का से बड़ा क्यों कहा जाता है? क्योंकि सुलह हुदैबिया हुई, उसके बाद बहुत सारे जो कुफार थे, मुशरिकीन थे, वो मुसलमान हुए। जो दावत का काम था वो अरब से बाहर निकला, और फिर उसके बाद बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल किया। एंड देन उसी वजह से, यानी सुलह हुदैबिया की ही वजह से, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो फतह मक्का के लिए आगे बढ़े। ठीक है। अच्छा, एक और आउटकम था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्लेज किया, ट्रीटी साइन हुई हुई लेकिन साथ में जो चीज हुई थी, आप लोगों को याद होगा इंशाल्लाह होपफुली, कि हमने अबू जंदल के बारे में बात की थी, है ना। वो मक्का से भाग कर आए थे, लेकिन बिकॉज ऑफ द ट्रीटी ऑफ हुदैबिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे क्या फरमाया था कि आप वापस जाएं, है ना। याद है जब सुहेल बिन अमर उनके साथ ट्रीटी साइन कर रहे थे, तो उनके बेटे आ गए थे अबू जंदल। तो नबी, और जिसपे सहाबा कराम बहुत नाराज भी हुए थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें वापस क्यों भेज रहे हैं। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि आप वापस जाएं और सब्र करें, और अल्लाह से अजर की उम्मीद रखें। अल्लाह ताला जरूर कोई रास्ता निकालेंगे आपके लिए। एक चीज और हुई, अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंचे ही थे सुलह हुदैबिया के बाद, मदीना मदीना एंटर ही हुए कि थोड़े दिन में पता चला कि अबू बसीर रदियल्लाहु अन्हु, एक ज्यादा एज के सहाबी थे, वो भागकर मक्का से मदीना आ गए। एक अरबी का मकूला है, कद यसउल फर्दु मा ला यसउल जमा, कि कभी एक फर्द वो काम करके दिखाता है जो कि एक जमात मिलकर नहीं कर सकती। अबू बसीर रदियल्लाहु अन्हु ने ये काम किया कि वो आए मदीना, और पीछे से कुफारे मक्का के 2 आदमी आ गए कि ये हमारा आदमी है, इसे आप वापस करें।
کیونکہ سائن ہوا تھا نا، پیکٹ سائن ہوا تھا. کیا تھا جس اس میں ایک وہ کیا تھی، ایک پوائنٹ کیا تھا کہ اگر مکہ سے کوئی شخص مدینہ بھاگ کر آئے گا تو مسلمان اسے واپس کریں گے، لیکن اگر مدینہ سے کوئی شخص مکہ آیا تو کفار اس کو واپس نہیں کریں گے، ہے نا. تو اب یہی اسی چیز کی بات ہو رہی ہے کہ اب ابو بصیر جو ہیں وہ مکہ سے مدینہ بھاگ کر آ گئے ہیں، اور ان کے پیچھے دو مکہ والے آ گئے کہ اب آپ ہمیں واپس کر دیں کیونکہ آپ نے پیکٹ ہمارے ساتھ سائن کیا. ابو بصیر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ مجھے واپس بھیج کر ان کے حوالے دوبارہ نہ کیجئے. اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ابا بصیر ان تلک، کہ اے ابو بصیر آپ چلے جائیے، اللہ تعالیٰ جلد ہی آپ کے لیے اور آپ جیسے کمزور لوگوں کے لیے ضرور کوئی نہ کوئی راستہ بنائیں گے. انہوں نے کیا کیا؟ اب جب ابو بصیر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی اور مکہ والوں کے ساتھ چلے گئے، لیکن انہوں نے کیا کیا، جب وہ رستے میں تھے، ان دو لوگوں کے ساتھ واپس جا رہے تھے، تو ذوالحلیفہ کا مقام ایک آتا ہے رستے میں ہی، تو اس پر وہ آرام کے لیے رکے. ٹھیک ہے، وہ دو مکہ والے اور ابو بصیر. اب ابو بصیر رضی اللہ عنہ نے موقع دیکھتے ہی کیا کیا کہ ان میں سے دو مکہ والے جو تھے ان میں سے ایک کو قتل کر دیا اور بھاگ کر دوبارہ مدینہ آ گئے. اب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آتے دیکھا تو فرمایا، ویل امہ معصر، یعنی مسعر، یعنی کہ ویل ہو، یہ تو بہت بڑی لڑائی بھڑکا دیں گے. یعنی کہ کیا ہو رہا ہے کہ اب ایسا نہ ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا خوف تھا کہ ایسا نہ ہو کہ اب ابو بصیر واپس آ گئے، وہ بھی ایک کسی مشرک کو قتل کر کے، تو ایسا نہ ہو کہ اب مشرکین جو ہیں، قریش والے جو ہیں، ان کو موقع ملے اور وہ مسلمانوں پر حملہ کر دیں. اصل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آئیڈیا تھا کہ اگر کانٹریکٹ جو ہے وہ کفار کی طرف سے ٹوٹے گا تو فائدہ کیا ہوگا؟ انہیں ہوگا، ہے نا. سوری، فائدہ ہمیں ہوگا، مسلمانوں کو ہوگا. اگر کفار توڑیں گے کانٹریکٹ تو فائدہ مسلمانوں کو ہوگا، ہم ان پر اٹیک کر سکیں گے، ہمیں سرنڈر کروانے کا موقع ملے گا، ہے نا. لیکن اگر ہم میں سے کوئی ایسی غلطی ہوئی تو انہیں موقع مل جائے گا اٹیک کرنے کا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کچھ نہیں چاہ رہے تھے. بس کیا تھا، اب ان کے اب دوسرے پلانس تھے. اب ان کو یہ تھا کہ کانٹریکٹ سائن ہو گیا ہے تو اب جو اسلام ہے وہ عربین پیننسولا سے باہر نکلے. اب جب ابو بصیر رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ریاکشن دیکھا تو ان کو لگا کہ اب پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں پکڑ کر واپس کر دیں گے. تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ مدینہ سے چلے گئے. مدینہ سے چلے گئے اور کچھ جگہوں پر سیف بحر کا نام آتا ہے، جو کہ ایک کوسٹل ایریا تھا. ٹھیک ہے، سمندر کے پاس والا جو ایریا ہوتا ہے. تو ابو بصیر جا کر وہاں آباد ہو گئے. تھوڑے دنوں بعد اس جگہ ابو جندل بھی آ گئے. ٹھیک ہے، اچھا، اور وہ جگہ ایسی تھی جہاں مکہ کے قافلے گزرتے تھے اس جگہ سے. اب تھوڑے دنوں بعد ابو جندل پتا چلا کہ اس جگہ پر دوسرے مسلمان ہیں، تو مکہ سے بھاگ کر اس جگہ وہ آ جاتے تھے. اب یہاں جہاں ابو بصیر آباد ہوئے تھے، آلموسٹ اراؤنڈ 60 to 70 مسلمان آ گئے. اور اب ودن 3 to 4 months انہوں نے کیا کیا کہ اس راستے سے قریش کے قافلے گزرتے تھے، تو ان مسلمانوں کے گروپ نے ان قافلوں کو روکنا شروع کیا اور اس قدر قریش کے ناک میں دم کیا کہ کچھ عرصے بعد قریش والے جو تھے، اب کیونکہ دیکھیں وہ مدینہ کے حدود سے باہر چلے گئے، تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسپانسبلٹی نہیں تھے وہ لوگ، ہے نا. تو اب قریش والوں نے کیا کیا، جب انہوں نے دیکھا کہ وہ گروپ آف مسلمز جو ہیں وہ قریش والوں کو بہت تنگ کر رہے ہیں، تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خط بھیجا اور کہا کہ ہم اس کلوز کو کینسل کرتے ہیں. یعنی جو پوائنٹ صلح حدیبیہ میں ہم نے لکھا تھا کہ مکہ سے جو مدینہ آئے گا اسے آپ واپس کریں گے، ہم اس ٹریٹی سے وہ اس پوائنٹ کو کینسل کرنا چاہتے ہیں، اس کو ہٹانا چاہتے ہیں. آپ کے پاس جو مسلمان آئیں آپ ان کو اپنے پاس رکھیں، سو دیٹ کیا ہوگا، پھر وہ انڈر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسپانسبلٹی آ جائیں گے اور اس طرح کے اٹیکس نہیں کریں گے. ان لوگوں کو مدینہ میں جگہ دیں اور ہمارے روٹس کو کلیئر کریں. ٹھیک ہے، یہ کلیئر ہے سب کے لیے، چیزیں کلیئر ہو رہی ہیں. اب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لیٹر آیا ابو بصیر کے پاس کہ وہ لوگ مدینہ آ جائیں، تو اس وقت ابو بصیر اپنے آخری وقت میں تھے اور ان کی وہاں ڈیتھ ہو گئی اور وہ مدینہ واپس نہیں جا سکے. لیکن انہوں نے ایسا کام کیا کہ اس کی وجہ سے قریش کو اپنا ہی کلوز ختم کرنا پڑا، اور اس کے بعد وہ سارے مسلمان جو مکہ میں ایز کیپٹیوز رہ رہے تھے، ان کو ایز کیا تھا، ایز ان کو کیپٹیوز، یعنی کہ
پرزنر جیسے ہوتا ہے نا، ان کو مکہ میں رکھا ہوا تھا، اب ان کو مدینہ آنے کی آسانی مل گئی ہے نا، ایک شخص نے جو کوشش کی، جو جرت کی، اس کی وجہ سے باقی لوگوں کے لیے کس طرح سے راستہ کھل گیا۔ مکہ میں کچھ عورتیں بھی تھیں جو کہ ایز کیپٹیوز قریش کے ٹارچر کو برداشت کر رہی تھیں، کسی کا بھائی یا باپ یا شوہر ابھی بھی کافر تھا، وہ عورتیں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھاگ کر آئیں تو وہ تو ویسے ہی مسلمانوں کی پناہ میں آ سکتی تھی، کیونکہ جو کلوز تھا اس میں جو سائن ہوا تھا اس میں کیا لکھا تھا، رجل، یعنی کہ مرد، آدمی کا نام لکھا تھا، عورتیں تو ویسی اس میں شامل ہی نہیں تھیں۔ اور قرآن کی آیت بھی آئی کہ اگر آپ کو پتا ہے کہ یہ عورتیں مسلمان ہیں تو پھر مشرکوں کے پاس واپس نہیں انہیں بھیجیے گا۔ تو اسی طریقے سے ودن 3 to 4 months آف دس ٹریٹی کفار نے یہ کلوز ہٹا دیا اور پھر ام، اور مسلمان جو تھے وہ مکہ سے مدینہ آنے لگے۔ ٹھیک ہے، یہ بات کلیئر ہے سب کے لیے؟ اب تک جو ہم نے بات کی صلح حدیبیہ کا ایک کلوز کس طرح سے ختم ہوا، وہ سب کے لیے کلیئر ہے؟ اوکے، الحمدللہ، ٹھیک ہے الحمدللہ۔ اچھا اب اس کے بعد کیا چیزیں ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خطوط بھیجنا شروع کیے، اور وجہ کیا تھی یہ خط بھیجنے کی، اس پر ہم تھوڑی سی بات کریں گے، ٹھیک ہے؟ اب مکہ والوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ہے، ایک ان کی طرف سے سیکیورٹی فی الحال ہمیں مل گئی ہے مسلمانوں کو، کہ وہ اب مسلمانوں پہ اٹیک نہیں کریں گے ٹریٹی کی وجہ سے۔ لیکن اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کہ اب جو ہے خطوط بھیجنا شروع کیے، اور وجہ کیا تھی خط بھیجنے کی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب جب مدینہ پہنچے تو اصولاً اب ایک طریقے سے سیز فائر ہو گیا ہے نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اچھا موقع تھا کہ آرام کریں۔ صحابہ بھی بہت ساری جنگیں اور بہت سے سریے لڑ چکے تھے، اب انہیں بھی موقع ملا کہ وہ سکون سے بیٹھیں، چل کریں، کچھ اپنے لیے کر لیں، اپنے بزنسز کو سٹرونگ کر لیں، رائٹ؟ لیکن جو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس مقصد کے لیے بھیجا تھا، جو مشن دے کر بھیجا تھا، اور جو مشن ہمارا بھی ہے، جس مشن کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے امت مسلمہ کو بھیجا ہے، یہ وہی مشن تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورا کر رہے تھے۔ مدینہ پہنچ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے نہیں، آرام نہیں کیا، بلکہ فوراً فکر ہوئی کہ اب اسلام کی دعوت وہاں تک پہنچے جہاں وہ فزیکلی خود نہیں جا سکتے، ہے نا؟ اور یہ پورا عریبین پیننسولا میں دعوت کا کام ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ رہے ہیں ایک ایک قبیلے میں، ان کے ہاں دعوت کا کام کر رہے ہیں، پیکٹ سائن ہو رہے ہیں۔ اب کیا ہو رہا ہے؟ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آؤٹ آف دا عریبین پیننسولا ٹیریٹری دعوت کا کام شروع کیا۔ کیوں ہوا؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم تھا، اور دوسرے انبیاء نے بھی یہ کام کیا۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں خود حضرت سلیمان رضی اللہ سوری حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ انہوں نے ملکہ بلقیس کو خط لکھا تھا، اور اس میں کیا تھا؟ اِنَّهُ مِن سُلَيْمَانَ وَإِنَّهُ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی یہ ایک آیت ہے جو کہ سورہ نمل میں آتی ہے، ٹھیک ہے؟ سورہ نمل میں ہمیں بسم اللہ کی آیت ملتی ہے، اور اس پہ بحث ہے مفسرین کا کہ کیا یہ آیت ہر سورہ کی شروع میں پارٹ آف دا سورہ ہے یا اس کو الگ سے لکھا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن بہرحال بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمیں سورہ نمل میں یہ آیت ملتی ہے۔ تو اس میں کیا فرمایا سلیمان علیہ السلام نے کہ یہ سلیمان کی طرف سے ہے، اور اسے بسم اللہ سے شروع کیا اپنے خط کو جو ملکہ بلقیس کو بھیجا تھا، ٹھیک ہے؟ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف عرب کے لیے تو نہیں بھیجا تھا نا، اللہ تعالیٰ قرآن میں خود فرماتے ہیں جگہ جگہ کہ وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا ولکن اکثر الناس لا یعلمون، کہ ہم نے آپ کو پورے لوگوں کے لیے بھیجا ہے بشیر اور نذیر بنا کر، صرف عریبین پیننسولا کے لیے نہیں، صرف عربوں کے لیے نہیں، بلکہ جتنے لوگ ہیں سب کے لیے آپ کو نذیر اور بشیر بنا کے بھیجا ہے۔ اور کیا فرمایا؟ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے بھیجا کہ وہ ہدایت اور دین حق کو ہر جگہ ظاہر کر دیں۔ اسی طریقے سے کیا فرمایا؟ قل یا ایھا الناس ان رسول اللہ الیکم جمیعا، کہ آپ سب کے لیے اللہ کا رسول بنا کر میں بھیجا گیا ہوں۔
ठीक है, देखिए ओवरऑल दो चीजें हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अराइवल के बाद सब ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। चाहे वो ब्रिटिश हो, यूरोपियन हो, चाइना में रहने वाले हो, वो अफ्रीकन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। और एक चीज को याद रखें, उम्मत दो तरीके की है। ठीक है। वैसे ही इस पर बात कर रहे हैं कि जिसकी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी फिक्र थी, और हमें भी फिक्र होनी चाहिए। एक उम्मत होती है उम्मत इजाबत। ठीक है, ये एक साइड नोट के तौर पे आप लोग इस बात को ध्यान में रखें। उम्मत इजाबत यानी जिसने जवाब दे दिया, एक्सेप्ट कर लिया, जो कन्वर्ट हो गई, मुसलमान हो गई। ठीक है। दूसरी है उम्मत दावत। वो है जिस पर उम्मत इजाबत को काम करना है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मैसेज उन तक पहुंचाना है। उलमा एक बात बहुत बड़ी, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कहते हैं कि जितनी भी उम्मत इजाबत है, वो लोग जो इस्लाम कबूल कर चुके हैं, इन पर काम करना शदीद जरूरी है ना। इन्हें सही से दीन की समझ देना, उनको पॉलिश करना, ये सब चीजें बहुत जरूरी हैं। लेकिन ये सारी चीजें एक हद तक फायदा देती हैं, और फिर एक वक्त ऐसा आता है जिसकी मिसाल दूसरी कौमों में मिलती है। वो ये कि जैसे एक बूढ़े को जितना भी आप विटामिन से, जितनी भी उनको बोतल चढ़ाएं, अम, उसका जिस्म इतना बूढ़ा हो जाता है कि उसको ये सारी चीजें फायदा नहीं देती, है ना। उसको एनर्जी नहीं देती, तो उसको सपोर्ट देने के लिए खड़ा किया जाता है जवान नस्ल को। और जवान नस्ल क्या करती है, वो दावत का काम करती है, और वहां से फ्रेश ब्लड आता है, और फिर वो सब चीजों के लिए फायदेमंद होता है ना। और यही हमारा काम है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का काम है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत का काम को जिंदा रखना। अगर हम इस चीज से गाफिल हैं, और हम उम्मत के भी, तो क्या अगर हम ये काम नहीं कर रहे जिसके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, जिसके लिए हम आए, तो क्या है कि हम उम्मत के भी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी मुजरिम हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने बारे में फरमाया, सही मुस्लिम की हदीस है, वकान नबी बौसत इला कौमिही खासा वबास्तु इला नासी आमा, कि सारे नबी एक स्पेसिफिक, एक खास कौम के लिए आते थे, लेकिन मुझे भेजा गया हर एक के लिए। और ये हम मानते भी हैं, और हम पर जिम्मेदारी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काम को आगे बढ़ाएं। ये नहीं कि मैं अपनी नमाज पढ़ लूं, मैं अपने रोजे रख लूं, मैं अपनी क्लासेस ले लूं, और आप हम ये समझे कि हमारा काम पूरा होगा। हमारा काम यहाँ पे नहीं है। हमारा काम दीन को आगे बढ़ाने का है। जो लोग दर्स और तदरीस का काम कर सकते हैं वो करें, लेकिन जो लोग नहीं कर सकते वो उनके मावनो मददगार बने, है ना। वो उस काम को आगे बढ़ाने के लिए सपोर्टर्स बने। तो जिस तरह से जितना हो सके, हमारे लिए जरूरी है कि हम काम करें। पहले तो क्या है कि खुद इल्म हासिल करें, और फिर दूसरा क्या है कि इल्म आगे फैलाएं, या एटलीस्ट इल्म को आगे फैलाने में सपोर्टर्स बने। राइट। फिर ये कि इन खतूत को क्यों लिखा गया, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खत लिखे बादशाहों को, तो एक तो ये था दावत का तरीका, है ना। दूसरी चीज हमने सीखी वो ये कि दीन और दुनिया के मामलात में कुफार के साथ खतों खिताबत करना जायज है। ठीक है, इसमें हमें रूलिंग्स निकलती हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खतूत से। देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से हमें ये सीखना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर हर अमल के से शरई रूलिंग्स निकलती हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खतूत से भी इस हद तक अमली चीजें मिलती हैं कि उनको पढ़ के हम देखें कि हमारा क्या तरीका है ना। किस किस्म के मैसेजेस हम करते हैं, किस तरह से कॉन्वर्जेशंस करते हैं। तो प्रैक्टिकली बहुत कुछ सीखने को मिलता है हमें खतूत से। अच्छा, अब इस खतूत पे आने से पहले ये देखें, सामने आपके मैप है, सबको नजर आ रहा है? आपके सामने एक मैप है। इसमें ये एरिया जो ग्रीन वाला है, ये वो एरिया है जिसपे जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में इस्लाम पहुंच चुका था। यानी ये वो एरिया है, नजर आ रहा है आप लोगों को? ओके, ठीक है। ये वो एरिया है, ये पूरा जो ग्रीन एरिया यानी जजीरा अरब का, ठीक है, ये वो एरिया है जहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त इस्लाम फैल चुका था। पूरे जजीरा अरब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिंदगी में इस्लाम फैल चुका था। उसके बाद ये जो येलो एरिया है, ये वाला देखें, दमिश्क है जिसमें बसरा है, बुसरा है, बसरा है,
تو یہ وہ ایریا ہے جہاں پہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے کا ہے. آپ رضی اللہ عنہ کا جو ٹینیور تھا وہ 2.5 ایئرس کا تھا. ٹھیک ہے، وہ بہت زیادہ اسلام نہیں پھیل سکا اس وقت. ام، اور اس میں عربین پیننسولا میں لوگ جو تھے وہ مرتد ہونا شروع ہو گئے تھے. ابو بکر کیا ہوا کہ نبی اب تو نبی چلے گئے. انہوں نے بہت سے کچھ ایسے لوگ تھے جنہوں نے نام سے ریورٹ یعنی کہ اسلام کو چھوڑ کر واپس اپنے پرانے دین میں جانے لگے، مرتد ہونے لگے. ٹھیک ہے، اور اس کی وجہ سے ابو بکر رضی اللہ عنہ بہت زیادہ آگے کام نہیں کر سکے. تیسرا ایریا جو ریڈ کلر میں، یہ دیکھیے یہ جو پورا ایریا آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اس میں افغانستان، مکران یعنی پاکستان کے بلوچستان تک، اور دوسری طرف پورا ناردرن افریقہ ہے، لیبیا، ٹریپولی تک اسلام پھیلا. آم، عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں، عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں مزید ارمینیا، یہ جو پنک ایریا دیکھ رہے ہیں نا، ارمینیا اور باقی افریقہ کے آگے کے ایریاز جو تھے، جو شروع کے جو 6 سال تھے عثمان رضی اللہ عنہ کے عہد میں، تو اس جگہ یہ ان کے زمانے میں یہ اسلام پھیلا. ٹھیک ہے. آم، تو یہ چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیسکلی کہاں تک چھوڑ کر گئے، اور پھر خلفائے راشدین نے دعوت اور تبلیغ کا کام جاری رکھا. آگے تک اسلام کو پھیلانے کی کوشش کی. ٹائم نکال کر ضرور اس میپ کو دیکھیے گا تاکہ آئیڈیا ہوگا کہ کہاں کہاں تک اسلام اس وقت پھیل چکا تھا. ٹھیک ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت عربین پیننسولا میں اسلام آ چکا تھا، لیڈرز اسلام ایکسیپٹ کر لیا تھا، اور اکثر قبیلوں نے بھی اسلام قبول کر لیا تھا. آگے چلتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیٹرز کی اگر ہم بات کریں تو آلموسٹ 25 سے لے کر 50 لیٹرز ہیں. کئی طرح سے کئی لوگوں کو لیٹرز بھیجے گئے. حبشہ کی طرف بھیجے، یمن کی طرف بھیجا، عمان بھیجا. 2 بھائی لیڈرز تھے عمان کے، دونوں نے اسلام قبول کر لیا. نجاشی نے اسلام قبول کر لیا. بصرہ کی طرف بھیجا، بصرہ کے لیڈر نے قبول بھی کیا. یہ بصرہ کی بات نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے، بصرہ الگ ہے، عراق کی طرف ایک ایریا ہے. بصرہ کی ہم بات کر رہے ہیں جو کہ شام کے قریب کا ایک ایریا ہے، شام سے بالکل نیچے ایک ایریا ہے بصرہ کا. ٹھیک ہے، تو وہاں کے لیڈر نے بھی ایکسیپٹ کیا. اور آگے یعنی بصرہ سے اوپر جو ہے وہ شام ہے. اور شام کی ہم نے بات کی تھی، شام میں کون سا امپائر ہے؟ کون مجھے بتائے گا شام میں کون سا امپائر ہے؟ کون لوگ تھے شام میں جہاں پہ، جو کہ ہم نے بات کی تھی شروع میں کہ بڑے بڑے امپائرز تھے. ایک امپائر اس میں شام میں تھا، دوسرا امپائر تھا فارس، ایرینین امپائر جو تھا. آم، وہ تھا پہلا جو تھا شام میں، وہ تھا رومن امپائر. ٹھیک ہے، شروع کی کلاسز میں ہم نے یہ بات کی تھی کہ رومن امپائر تھا جو کہ شام کی طرف تھا. رائٹ، ایک رومن امپائر تھا اور ایک سلطنت روما تھا، دوسرا تھا سلطنت فارس. ٹھیک ہے، بسرا جو تھا وہ آؤٹسکرٹس آف رومن امپائر میں تھا، بالکل رومن امپائر کے نیچے تھا. ٹھیک ہے، اور ساتھ میں قریش کے قافلے بھی یہاں سے گزرا کرتے تھے تجارت کے لیے. یہاں کا کلچر عربک تھا لیکن ریلیجن کرسچن تھا. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ رومن امپائر کے انڈر آتا ہے، رومن امپائر کے انڈر تھا، تو یہاں پہ عربس تھے لیکن یہ کرسچن عربس تھے. اور ہم دیکھیں گے کہ آگے جا کے ان کے خلاف بھی کس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سریات بھیجی. ٹھیک ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں خط بھیجا، اور یہاں پر ابو سفیان ہوں گے. ابو سفیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ابو سفیان قریش کے لیڈر تھے، اور ابھی تک انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے، ابو سفیان کی ہم پچھلی جنگوں میں بہت بار بات کر چکے ہیں. ابو سفیان اسی ایریا میں تھے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خط بھیجا، اور ہرکل نے انہیں بلا کر کچھ سوال کرے گا. ہرکل جو تھا وہ رومن امپائر کا لیڈر ہے. ٹھیک ہے، اس کے اوپر ہم بات کریں گے ابھی آگے انشاءاللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے علاوہ فارس جو کہ پرشین امپائر تھا اس کے پاس بھیجا خط. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بحرین بھیجا خط اور ان سے کہا کہ آپ فارس لے کر جائیں. تو اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطوط آگے تک بھیجے. ہم ایک ایک لیٹر کی بات نہیں کریں گے، سرٹن لیٹرز کی ہم بات کریں گے جن سے کچھ سیکھنے کو بھی ملے گا. اور سارے لیٹرز ظاہر ہے ابھی ڈسکس کرنا پاسبل بھی نہیں ہے. اچھا، سب سے پہلے تو بات کریں گے لفظ مکتوب کی. ٹھیک ہے، مکتوب کیا ہے؟ مکتوب کا مطلب ہے جو چیز لکھی گئی یا لکھی ہوئی چیز. ٹھیک ہے، یہ تو اردو عربک میں یہی الفاظ یوز کیا جاتا ہے. مکتوب کہتے ہیں خط کو. ٹھیک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مکتوب یا خطوط میں 2 طرح کے خطوط ہیں. ایک ہے ریفرنس لیٹرز، حوالہ جاتی خطوط.
ریفرنس لیٹرز یا حوالہ جاتی خطوط کیا ہوتے ہیں؟ کس کو بھیجا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خط بھیجا نجاشی کو. نجاشی کو دعوتی لیٹر نہیں بھیجا تھا، ریفرنس لیٹر بھیجا تھا. ٹھیک ہے، اس میں ریکویسٹ کی تھی جب بالکل شروع کی بات ہے، ہجرت حبشہ جب ہوئی تھی، ہے نا، 5 نبی کی ہم یہ بات کر رہے ہیں. تو اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ریفرنس لیٹر بھیجا تھا، ایک حوالہ جاتی خط بھیجا تھا، جس میں ریکویسٹ کی تھی ان مسلمانوں کو جگہ دے دیں، کیونکہ مکہ میں مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے نا. تو بیسیکلی وہ ریفرنس لیٹر تھا، دعوتی لیٹر نہیں تھا اس وقت، رائٹ. اب جو جو اب نجاشی کو جو بھیجا جائے گا وہ دعوتی لیٹر بھیجا جائے گا. ٹھیک ہے. اور دعوتی خطوط لکھنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 کام کیے تھے. ایک تو یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ بادشاہ مہر کے بغیر خط قبول نہیں کرتے، لہٰذا چاندی کی انگوٹھی بنوائی جس پر محمد رسول اللہ نقش تھا. ٹھیک ہے، یہ انگوٹھی آپ لوگوں نے دیکھی بھی ہوگی، اس کا ایک ماڈل ہمیں نظر آتا ہے نیٹ پہ، پکچرز پہ. پھر دوسرا کیا کیا تھا؟ سفارت کا تجربہ اور معلومات رکھنے والے صحابہ کرام کو بطور قاصد منتخب کیا. یہ نہیں تھا کہ کسی کو بھی میسنجر بنا کے بھیج دیا، لیکن پک اینڈ چوز کیا گیا صحابہ کرام کو. تو جب امپائرز اور کنگز کے پاس لیٹرز جا رہے ہیں ان کو ویسا ہی ہونا چاہیے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انگوٹھی بنوائی. ہمیں پتا ہے کہ انگوٹھی کیسی بنوائی، آپ کا نام سب سے نیچے تھا، بیچ میں رسول، اور سب سے اوپر اللہ کا نام تھا، ہے نا. پھر دوسری چیز یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے والنٹیئرز یوز کیے. ام، وہ صحابہ جو ایسے کام کرتے تھے، جو نالج رکھتے تھے، راستوں کا جن کو پتا تھا، ان کو چنا. ان کو لینگویج آتی ہو، بات کرنے کا طریقہ آتا ہو. ہم جب بھی کسی میسج کسی کو کسی سے بات کرنے کے لیے بھیجتے ہیں تو ایسے ہی لوگوں کو بھیجتے ہیں جن سے بات کرنا آتی ہو، رائٹ. تو ہم جس کو اپنا ریپرزینٹیٹو بنائیں اس کو ہر طرح کی نالج ہونا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو بھیجا جن میں کوالٹیز دیکھی آپ نے. کوالٹیز کیا کہ ان کے پاس علم دین ہو، پھر صبر و برداشت ہو، کیونکہ سامنے سے کچھ بھی ریاکشن آ سکتا ہے نا. پھر کبر آنے کے چانسز ہیں. تو آج ڈیل کر سکیں، ہے نا. یہ کوئی آسان کام نہیں تھا، یہ بہت مشکل ایک چیز تھی جہاں پہ میسنجرز کو قتل بھی کیا جا سکتا تھا. یہ دیکھیں، ہم دیکھ رہے ہیں ریپرزینٹیٹیوز بنانے کے کام، ہے نا. اگر یہ سیکھیں تو اس طرح کی چیزیں ہمیں دیکھنے ضروری ہیں. کیا کیا کوالٹیز ہونے چاہیے. پھر ایک چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی کہ وہ فصاحت اور فصاحت زبان ہو، یعنی کہ بہت اچھے طریقے سے کھل کر بات کرنا آتی ہے ان کو، ایلیکوینسی آف سپیچ ہو جن میں، رائٹ. اور اس میں ہم دیکھیں گے کہ صحابہ کرام نے کس کس طریقے سے قائل کیا لوگوں کو. ان کے اپنے الفاظ بھی اس حد تک حکمت سے بھرے ہوئے تھے. ایک چیز اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی کہ وہ شخص پریزنٹیبل ہو. جیسے حضرت داہیہ کلبی تھے، ان کو چنا گیا. داہیہ کلبی کی ایکسٹرا آرڈنری فزک بارے میں بہت روایات آتی ہیں. تو یہ ساری کوالٹیز ایسی تھیں جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی صحابہ کرام سے، اور پھر ان کو ایز میسنجرز روانہ کیا. پھر لیٹرز کی ڈیٹیلز پتہ چلتی ہے. ہر خط کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کی. یعنی اس سے کیا جواز ملتا ہے کہ اگر کفار کو خط بھیجا بھی جا رہا ہو تو قرآن کی آیت لکھنا جائز ہے. ٹھیک ہے. دوسری کیا چیز تھی؟ خط میں مرسل، یعنی مرسل کسے کہتے ہیں؟ جس نے خط بھیجا ہے. بھیجنے والے کو مرسل کہا جاتا ہے. جو خط لے کر جا رہا ہے میسنجر ہے. اور مرسل الیہ، جس کی طرف بھیجا گیا ہو. تو سینڈر، ریسیپینٹ، خط کا عنوان، ٹائٹل سب لکھا گیا. اگر آپ لوگ دیکھیں، آج کل بھی ہم نے اسکولوں میں پڑھا ہے کہ لیٹر لکھنے کا پورا ایک وہ دیا جاتا ہے نا کہ کس طرح سے لیٹر لکھنا ہے. سینڈر کا نام، جو بھیج رہا ہے اس کا نام، ریسیپینٹ کا نام، ساری چیزیں مینشن کی جاتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں تو ہم آپ کے اپنے اسکولوں میں ہم نے پڑھی ہیں، لیکن یہ پہلے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی یہ ہمیں اس طرح سے ایک ایگزامپل سیٹ کر دی کہ خط جب بھیجیں تو یہ ساری چیزیں اس میں لکھی جائیں، تاکہ جب پڑھنے والے کو بھی پتا ہو کہ کس کی طرف سے آیا ہے، کس کے لیے آیا ہے نا. اور یہ دیکھیں کہ ہمارا جو نارمل لیٹر جو ہوتا ہے اس کے اندر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. گریٹنگز ہوتی ہیں، سینڈر، ریسیپینٹ، سبجیکٹ، کلوزنگ، سگنیچر، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمیں ان خطوط میں بھی ملی.
جو چیزوں کا خیال ہم رکھتے ہیں، بلکہ انفارچونیٹلی ویسے اگر ہم دیکھیں تو ابھی بھی بہت سے لوگ ان چیزوں کا خیال نہیں رکھتے، کہ بعض دفعہ میسیجز آتے ہیں آپ کو، کیونکہ واٹس ایپ پہ اتنی آسانی ہو گئی ہے، تو واٹس ایپ پہ ایسے میسیجز لوگ بھیجتے ہیں کہ اپنا نہ کوئی انٹروڈکشن دیتے ہیں، نہ کوئی نام بتاتے ہیں، بس وہ صرف سلام کیا، بہت سی دفعہ تو ایسا کیا ہوتا ہے کہ سلام کر کے میسج چھوڑ دیا، ہے نا، کہ وہ آگے کوئی بات ہی نہیں کی، اور کبھی صرف کیا ہوتا ہے کہ میسج بھیج دیا اور اس میں یہ اپنے کوئی انٹروڈکشن نہیں دیا، یہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ خود پڑھنے والا سمجھ جائے، ہے نا، لیکن یہ چیزیں ساری، ان چیزوں کا بہت خیال رکھنا ضروری ہے کہ ہم شروع میں ہی جب واٹس ایپ میسج بھی بھیج رہے ہوں تو شروع میں اپنا انٹروڈکشن، اپنا نام ضرور بتائیں جس کو بھیجا جا رہا ہو میسج، ٹھیک ہے؟ تو ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطوط دیکھیں اور سیکھیں کسی سے بات کرنے کی، میسج کرنے کے آداب۔ سلیمان علیہ السلام کا قرآن میں بتایا گیا کہ پہلی لائن میں انہوں نے کیا لکھا، انہو من سلیمان، کہ یہ سلیمان کی طرف سے ہے، کلیئرلی مینشن کیا